बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यकीनन आप खैरियत से होंगे। इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आपको अपने ख़ास हिफ्ज़ो मान रखे, इस दुआ के साथ अल्लाह ताला आपकी लसानियाँ करे। नाज़रीन, जब से हज़रत आदम ने इस धरती पे पाँव रखा है ना, तो अल्लाह ताला का ख़ास तरीका रहा है। तरीका क्या रहा है कि अल्लाह ताला ने कुछ कानून, कुछ कायदे बना दिए हैं कि हज़रत इंसान आएगा, पैदा होगा, पैदा होने के बाद बड़ा होगा, बच्चे पैदा होंगे, फिर पैवंदे खाक हो जाएगा, वो उसकी जिस्म यहाँ रह जाएगा, रूह आसमान की तरफ चली जाएगी। ये तरीका, ये वारदात, ये कानून अल्लाह का जारी और सारी है। लेकिन बाज़ औक़ात अल्लाह ताला इंसानों को हैरान करने के लिए ना अजीब से काम करता है, दुनिया में मैं कहते हैं इंटरफेरेंस करता है। बस ये कायदा है कि जब कोई बंदा फौत हो जाता है, जब किसी की रूह जिस्म से निकल जाती है, वो दोबारा नहीं आती। लेकिन कभी कभी लोगों को हैरान करने के लिए अल्लाह ताला एक डिफरेंट रास्ता अपनाता है कि हमारे पास एक ऐसी हस्ती, एक ऐसी शख्सियत जो मेरी बहनों की तरह मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है, कि जिनके साथ अल्लाह ताला ने एक अलग टेस्ट, एक वखरा टेस्ट उनको इस तरह दिया कि जब उनके रूह ने जिस्म का साथ छोड़ा तो वो रूह अपना ही नज़ारा कर रही थी, अपनी जिस्म को देख रही थी। यानी किसी हम कह सकते हैं कि वो मेरी बहन, वो मेरी हस्ती, जो जिस्म और रूह का रिश्ता टूटा, लेकिन टूटने के बाद वो फिर दोबारा अपने जिस्म में आई और डॉक्टरों ने तय कर दिया कि अब ये ज़िंदा नहीं रही, और डॉक्टरों ने डेथ सर्टिफिकेट पे साइन कर दिए। लेकिन अल्लाह का ताला का सिस्टम देखे, जब वो लोगों को हैरान करता है ना, मैं अक्सर कहता हूँ, तो वो अलहदा एंगल लेता है, अलहदा जाविया लेता है, उसको कोई रोकने वाला नहीं, वो बादशाह है, वो जो मर्ज़ी करे। तो मेरी बहन के साथ दोबारा फिर वाक़या हुआ, 2 दफ़ा ये ऐसा हादसा या 2 दफ़ा ऐसा ये इवेंट हुआ है कि जब वो उनके जिस्म और रूह का रिश्ता टूटा, वो जिस्म से उनकी रूह बाहर आई, वो अपने जिस्म को देख रही थी, और दोबारा फिर अल्लाह की मशीयत या उनकी मिन्नत अल्लाह ताला के हज़ूर दोबारा फिर वो जिस्म में आ गई। और आज कितने सालों बाद माशाल्लाह माशाल्लाह वो एक शानदार ज़िंदगी गुजार रही हैं। और आज का प्रोग्राम आपके लिए बहुत खूबसूरत होगा कि आपके लिए एक ऐसा हैरान कुन यहाँ पे इंकशाफात होंगे, हैरान कुन बातें आएंगी जो आपको हैरान कर देंगी, और अल्लाह की वहदानियत पे, अल्लाह के सिस्टम पे आपको और बिलीव आएगा कि अगर अल्लाह के साथ आपका यकीन तगड़ा, अगर अल्लाह के साथ आपकी मोहब्बत ज़्यादा है, तो कैसे कैसे आपको रंग कैसे कैसे इजहार करता है आपके साथ। तो आज बिल्कुल वेलकम कीजिएगा मेरे साथ। आज हमारे पास सादिया सोहेल साहबा, जो साहब MPA भी हैं और मुआशरे के एक सरगर्म रुकन है। मुआशरे में जब भी किसी को तकलीफ़, दर्द, कोई प्रॉब्लम होती है, तो इनका वजूद, इनका करैक्टर वहाँ पे हमें नज़र आता है। तो आज हमारे पास वजूद है। तो सादिया आपा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, बहुत ही अच्छे अल्फाज में तारुफ़ कराने का। दूसरा, ये मेरे लिए एज़ाज़ की बात है, मेरे लिए फ़ख्र की बात है कि आप जैसे प्यारे इंसान, अल्लाह के दरवेश के साथ आप मुझे बैठने का मौका मिला। सलामत रहें, खुश रहें। ये तो बरकतें मेरे लिए हैं। सलामत रहे, खुश रहे। तो ये वाकई किसी आम इंसान के लिए बहुत हैरान कुन बात है कि जब जिस्म और रूह का रिश्ता टूटे, रूह बाहर आ गई और वो फिर फरिश्ते ऊपर ले जाते हैं। लेकिन आपने वो नज़ारा देखा, तो हमारे नाजरीन के लिए आप बार बार, मुझे पता पहले भी बार आप TV प्रोग्राम में, पॉडकास्टों में इज़हार कर चुकी हैं, तो ये ज़रूर दिखाइए ये हादसा या ये वाक़या एक दफ़ा हुआ या 2 दफ़ा हुआ? देखिए, एक तो ये 2 बार हुआ। एक जो था वो मेरा काफ़ी चाइल्डहुड था, उसमें मैं 6-7 साल की थी, और उसमें मेरी अपेंडिक्स फटी और 72 फट गई और 72 घंटे डायग्नोज ही नहीं हो सकी। जहर फैल गया तमाम। और जब डॉक्टर्स के पास ने, जो प्राइवेट डॉक्टर देख रहा था, उसने जवाब दे दिया, और 2 लाहौर के बड़े मशहूर हॉस्पिटल गए, मैं उनका नाम नहीं लूँगी, वहाँ से मुझे डेथ डिक्लेयर कर दी, बिल्कुल घर भेज दिया गया। अब 72 घंटे तो, और मेरे वालिद साहब थे कराची में उन दिनों। अब वालिद साहब की आमद का इंतज़ार था कि अब मेरी मैयत जैसे रखी होती है और सब लोग देख रहे होते हैं, और सब बस इंतज़ार था। लेकिन मेरे वालिद जब आए ना, अब उनका एक रिएक्शन बहुत ही अजीब व गरीब था। उन्होंने मुझे उस चारपाई से उठाया और ले के गाड़ी में डालकर भाग गए। अब सब हैरान हैं कि बेटी की ये यहाँ तो मोहब्बत है या ऐसी क्या चीज़ है जो इनको, ये अल्लाह से तलक कह रहा था कि नहीं, हाँ कुछ गड़बड़ है। अच्छा, फिर यहाँ पे UCH हॉस्पिटल का नाम लूंगी इसलिए कि उन्होंने ये वाकया, रूह परवर वाकया वहाँ पे अच्छा, वहाँ एक उन दिनों डॉक्टर बेंजामिन थे, अमेरिकन डॉक्टर थे, बहुत मशहूर, बड़ा नाम था इनका। अब्बू ने उनको दिखाया, उन्होंने भी मेरा 2 बार बड़ा डीप सारा एग्जामिन किया, उन्होंने कहा शी इज नो मोर। उन्होंने भी ये कहा, लेकिन अब्बू कहते नहीं। और अब्बू ने कहा कि तुम्हारे बिलीव की वजह क्या है? अब्बू के अंदर रब का एक कशफ हो रहा था, अल्लाह की तरफ से था। मेरे अब्बू ने कहा ये मरेगी ना तो मुझे इधर पता चलेगा, ये मुझे इधर सुकून है कि, और पता है ये जिंदा है। अब यकीन माने, डॉक्टर ने फिर अब्बू के इंसिस्ट करने, फिर डीप डाउन, फिर एकदम उसको एक मेरी जैसे पर्ल आपस आती है ना आपकी लाइफ का एहसास, कहीं अंदर एकदम कोई जैसे छिड़ती है, वेन जारी शुरू, हार्ट बीट कोई होती है। तो देखा, एक मिनट, उसने फिर एग्जाम्पल, फिर उसने कहा नहीं, मुझे लगता है कि कहीं अंदर अभी जिंदगी है।
تو پھر وہ مجھے اس نے میری سرجری تھی کوئی 9 آورس سرجری 9 گھنٹے کی 9 گھنٹے کی یہ آج سے 25-30 سال پرانی بات ہے. ہاں اور میں 1 سال ہاسپٹلائز رہی اس سے بھی زیادہ ہوگی آپ نے خوش کر دیا مجھے کہ میں چھوٹی سی یہ آپ چھوٹی ہے کوئی بھی خاتون 30 سال سے اوپر نہیں جاتی نہیں جا سکتی جانا بھی نہیں جنت میں جو عمر ہے نا وہی ہے تو وہ جناب یہ اللہ کا ایک معجزہ ہوا کہ اللہ نے مجھے وہ آپ کو یقین مانے کہ ڈاکٹر بینجامن اپنی بیوی امریکن بیوی تھی بچے اور جو وہاں چرچ کے پادری تھے وہ مجھے اسپیشل دیکھنے آئے تھے کہ یہ اللہ کا کون سا میریکل ہے کہ جو یہ لڑکی موت سے اور دفنائی جا چکی ہوتی اگر میرے باپ کا وہ بلیو نہ ہوتا تو ایک بار تو یہ واقعہ ہے. میں یہاں پہ اپنے دیکھ رہا ہوں کہ باپ اور بیٹی کا جو رشتہ بڑا انمول ہوتا ہے. بے شک یہ اتنا رشتہ ہوتا ہے کہ بیٹی کی جو بیٹی جان دیتی باپ پہ اور باپ جان دیتا بیٹی پہ. تو میم کے جو والد صاحب تھے ان کو اتنا شدت سے عشق تھا ان سے کہ وہ ماننے کو تیار نہیں تھے اور پتہ نہیں کون سی کون سی دعا کون سی کپ کپی ایک دم گئی آسمان پہ. اللہ نے کہا نہیں یہ باپ بیٹی کا رشتہ بھی ٹوٹنا نہیں چاہیے. اس رشتے کو اللہ نے پھر بحال کر دیا. پھر اس کے بعد جو سیکنڈ ایپیسوڈ ہوا وہ ہوا کہ میں مجھے نہیں پتا تھا لیکن میری بہت کمپلیکیشن ملٹیپل سرجریز تھیں. میرا بیٹا جو تھا وہ اس ٹائم 2.25 سال کا تھا. ہاں اور میرا ساتھ تب بھی اس وقت میرے ساتھ ابو ہاسپٹل میں موجود تھے اور میری ساس بھی اللہ تعالیٰ انہیں جوار رحمت میں جگہ دے بہت ہی نیک 13 حج کیے ہوئے تھے عبادت گزار ساری رات بہت نیک خاتون تھی اور مجھ سے بھی بہت ہی محبت کرتی تھی. وہاں پہ ہوا کہ وہاں پہ میں ہاسپٹل میں کچھ کمپلیکیشنز ہو گئیں اس کے لیے میں داخل تھی اور اللہ تعالیٰ نے وہ مجھے بعد میں پتہ چلا کہ میں اس وقت پریگننٹ بھی تھی اور یہ اس ٹائم تک پتہ ہی نہیں تھا. یہ میں کہتا ہوں بار بار اللہ جب اپنی انٹرفیئرنس کرتا ہے نا کسی معاملے میں دکھاتا ہے کہ میں کائنات کا کلوتا وارث اور مجھے کوئی نہیں روک سکتا. اب یقین مانے اچھا جب وہاں مجھے ایک دم سے پہلے میں بالکل ابو سے بات چیت کر رہی تو ایک دم مجھے محسوس ہوا کہ میرے پاؤں کے انگوٹھے سے کچھ چیز سرک رہی ہے میرے اندر سے. اب وہ لمحہ بہ لمحہ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ اب میرے پاؤں کی موومنٹ ختم ہو گئی ہے. اب میں کہنا چاہ رہی ہوں ابو کو پر میری زبان میرا ساتھ نہیں دے رہی ہے. اب مجھے صاف پتہ چل رہا ہے کہ آہستہ آہستہ میرا جسم اور آپ سن رہے ہیں میں سنوں بالکل. اور پھر یہاں پہ جب وہ پہنچا مرحلہ تو ایسے تھا جیسے جہازوں کے بہت سارے انجن آپ کھول دیں نا کٹھے آواز گڑگڑاہٹ اور اس کے بعد شم کر کے میرے اندر سے کوئی چیز نکلی ہے. پھر منظر میرے سامنے چینج ہو گیا. اچھا نکلنے کے بعد کمرے میں لیٹی ہوئی تکلیف سے آزاد ہو گئی. ہاں تکلیف ختم ہو گئی. اب میں ہوا میں فلوٹ کر رہی ہوں اور میں نے سامنے بیڈ پہ خود کو لیٹے دیکھا. اب میں ابو کو بھاگتے دیکھا ڈاکٹرز کو بلانے کے لیے اور میری ساس ماشاءاللہ بڑی حجاب کر کے تسبیحات کر رہی ہیں اور چکر لگا رہی ہیں رو رہی ہیں. اب میں نے کب دیکھا اب میں کہہ رہی ہوں سب مجھے سمجھ آ گئی. میں کو اس کا مطلب ہے کہ میں تو نو مور میں تو چلی گئی. اور اب میرے جب اب میں کہہ رہی ہوں اچھا پھر مجھے ایک دم میرے بیٹے کا نا چہرہ میرے سامنے آیا. یعنی کہ ماں اور بیٹے کا رشتہ کتنا عظیم ہے. اس حال میں بھی جو مامتا ہے نا وہ تڑپ تڑپ کے اپنے بیٹے کو یاد کرتی ہے. اور جب مجھے بیٹا نظر آیا نا وہ میرے بغیر میں ہاسپٹل تھی بڑی مشکل سے رہ رہا تھا. 2 سال کا تھا. ہاں 2.25 سال کا معصوم سا چہرہ. اور مجھے ایک دم اچھا مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ کوئی میرے ساتھ ہے. اب مجھے نہیں پتا میں کہہ رہی ہوں میں مخاطب اللہ تعالیٰ کو کر رہی ہوں اللہ لیکن میرا بھی بچہ بہت چھوٹا ہے اللہ تعالیٰ مجھے پلیز جانے دیں. آپ کو اپنی بچپن یاد آ گیا. مجھے وہی جو میں نے بھی دیکھا تھا. ہماری اپنی جو والدہ تھی میری بہت کم عمری میں ان کا انتقال ہو گیا تھا. تو ہماری دوسری والدہ لیکن جب میں ذرا بڑی ہوئی تھی تو تب وہ آئی زندگی میں لیکن میں نے بچپن کا اس در سے اس پل صراط سے آپ گزری. ہاں اور میں نے کہا اللہ تعالیٰ اس کو بھی وہی گزارنا ہے. نہیں میں کہا اللہ مجھے واپس جانا ہے. اچھا اب ایک ایسی کیفیت تھی کہ میں اس شیپ میں تھی چہرہ ایسا میں باڈی مجھے محسوس ہو رہا ہے میں فلوٹ کر رہی ہوں. اب ادھر ڈاکٹر آئے ہیں پش کر رہے ہیں مجھے مطلب بہت دیر سب مشینیں لگا رہی ہیں سب کچھ ہو رہا ہے میں سب دیکھ رہی ہوں اور کوئی ایسے انجیکشن بھی میرے دل پہ لگایا گیا. پر میں کہہ رہی ہوں نہیں اللہ تعالیٰ لیکن جو آپ کی باڈی کے ساتھ کاروائی ہو رہی ہے اس کی فیلنگ لمس آپ کو احساس ہو رہا ہے؟ نہیں بالکل نہیں. وہ تو میں صرف دیکھ رہی ہوں اور مجھے اس ٹائم کوئی تکلیف کوئی دکھ نہیں جسمانی کوئی تکلیف نہیں تھی. اب بس مجھے نا پھر آہستہ آہستہ ہوا جیسے مجھے کوئی اوپر کھینچ رہا ہے لے جانے کے لیے کہ بس ٹائم از اوور.
اور جب میری شدت بڑھتی چلی گئی، جب انہوں نے مجھے پہلا شوق دیا نا میرے دل کو، اب مجھے سمجھ آ گئی تھی کہ بہت کم ٹائم ہے، یہاں تو مجھے جانا ہے. میں اللہ سے جیسے لڑتے نہیں ہے، ایک ضد، اللہ مجھے جانے دے. مجھے اپنا بیٹا نظر آئے اور اس سے ممتا جو تھی نا وہ اپنے عروج پہ تھی، اور میں نے کہا نہیں اللہ مجھے واپس جانا ہے، مجھے اپنے بیٹے کو وہ دکھ نہیں دینا، مجھے واپس بھیجے. اور تیسرے 2 شوق کے بعد ڈاکٹر نے بند کر دیا. اچھا ڈاکٹر نے ہمت ہار دی. ہاں، ابو نے کہا ایک بار اور، پھر میرا باپ ابو اللہ کی ذات پھر وہاں پہ ہے. پھر کہا ایک بار اور. ادھر میں پورا زور لگا رہی ہوں، مجھے اور اوپر کی طرف کھینچنا شروع ہو گیا کہ نکلو بس یہاں سے. بس ایسے جیسے میں نے کہا اللہ مجھے پلیز موقع دے دے، اللہ مجھے جانے دے. اتنے میں ایک دم مجھے کسی اور اللہ کا پیمانہ رحمت چھلک پڑا اور اسے مجھے یوں چھوڑ دیا، اور میں اسی تیزی سے کھینچ رہے تھے، ختم ہو گئی. انہوں نے وہی مجھے چھوڑ دیا، اور میں تیزی سے واپس اپنے جسم میں داخل ہوئی. اور ڈاکٹر نے مجھے تیسرا شوق لگایا اور میں کلمہ پڑھتے ہوئے اٹھ کے بیٹھ گئی. ڈاکٹر وہ کہتے دکھایا انہوں نے کہ آپ کی کلینکل ڈیتھ ہو چکی تھی. اور جب میں نے ان کو بتایا کون کیا کر رہا تھا، ابو آپ کہاں تھے، تو وہ آپ نے سارا بتایا. آپ ڈاکٹر کی طرف بھاگ رہے تھے، ڈاکٹر صاحب یہ کر رہے تھے، سب بتایا میں نے ان کو. وہ سب حیران. میں نے کہا بس میرا رب ہے جو جس کے اختیار میں سب کچھ ہے. یہاں سے ظاہر ہوتا ہے کہ انسان. اور پھر میرا جو پہلا آپریشن کے بعد نا، آپ یقین مانے مٹی صاحب کہ آپ اللہ کے بہت پیارے انسان ہیں، کہ میری آنتیں ضائع ہو گئی، میرا باؤل سسٹم آرٹیفیشلی بعد میں میڈ ہوا. ڈاکٹر کہتے تھے کہ کبھی نارمل لائف نہیں گزار سکتی، اولاد بھی شاید نہ ہو. میری بچپن کی انگیجمنٹ میرے اپنوں نے توڑ دی کہ اس کا تو پتہ نہیں کیا بنے گا، لیکن نہ اللہ نے اولاد کے لیے مجھے ایک دن انتظار کروایا. اور اللہ نے میں ایک بندے جیسا کیا کام، میں 10 بندوں جتنا کام کروایا. آپ دیکھتے ہیں سارا. اور میرے مولا نے یہ کیا. اور میں سمجھتی ہوں انسان کو نا اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. جو میں سمجھاؤں نا ابھی تک کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ یہ کچھ چیزیں تقدیر اور قسمت میں لکھ دی گئی ہیں. تو جو میم کے والے سے سارا واقعہ ہوا، تو اللہ کی ذات میں کہتا ہوتا ہوں وہ اکلوتا وارث ہے. اگر آپ دعا مانگتے ہیں، اگر اللہ کو ترلا ڈالتے ہیں، کشکول بنتے، تو اللہ اپنے فیصلے تبدیل بھی کر سکتے ہیں. یہاں وہ واقعہ ہوا ہے جب مامتا اور بیٹے کا رشتہ آیا، اور جب ماں نے اللہ کو بالکل کشکول بنی، تڑپی، سسکی، کپ کپائی، تو اللہ نے کہا جا تم ایک اور موقع دیتا ہوں. تو یہ اللہ کی بہار یا اللہ کی قسمت اللہ کے بندے سے تعلق ہے. تو پھر آپ واپس آنے کے بعد کتنے دن ہلدی ہو گئی؟ میں واپس آنے کے بعد پھر اس کے بعد مجھے چلا کہ وہ ایک بیٹا وہی نہیں، میرے پیٹ میں بھی ایک اولاد ہے کہ میں پریگننٹ ہوں. اور وہ میری بیٹی ماشاءاللہ اب UK، اس کی پیدائش بھی ڈاکٹروں کے لیے، کیونکہ اتنی اینٹی بائیوٹک ہیوی ڈوز جا چکی تھی. جب ڈاکٹرز پہ انکشاف ہوا وہ تو حیران پہ، ایون UK تک گئی علاج کے لیے. تو وہاں ڈاکٹر مجھے کہتی ہے کہ میں یہ دیکھنا چاہتی ہوں کہ تیرے ساتھ اتنا ہونے کے باوجود اللہ نے، اس نے کہا ایک ٹیسٹ ہوتا ہے جو ماں کے پیٹ سے بچے کے برین کا لیتے ہیں مواد، کہ بچہ اب نارمل تو نہیں، اتنے پروسیجر سے گزرا ہے. تو میں نے کہا نہیں، اس میں بچے کے لیے رسک ہوتا ہے. تو میں نے کہا جس اللہ نے اس کو اس حالات میں بھی زندگی دی ہے، جو میری دھڑکن بند ہو گئی، تو میں کیسے اس کو چیلنج کر دوں. اب جو میرا اللہ مجھے وہ تحفہ دے رہا ہے مجھے دل سے ایکسیپٹ ہے. اور اللہ نے مجھے بہت ہی پیاری اور نیک بیٹی دی. اللہ نے اس کو لانا تھا دنیا میں. بالکل. اور میں اللہ کی حکمت پہ حیران ہوں، اور میرا بلیو اللہ کی ذات پہ. اور میں یہ دیکھیں اللہ نے مجھے پھر یہ اعزاز دیا کہ مجھے اپنے باپ کی اور اپنی ماں کی خدمت کرنے کا موقع دیا. سبحان، یہ سب سے بڑی بات ہوئی. سب مجھے اس قابل کیا کہ میں ان کی خدمت کر سکوں. اور وہ پراؤڈلی انہوں نے دیکھا. ہاں. اور مجھے میرے ابو ہمیشہ کہتے تھے، ایک ان کا ایسا کمنٹ ہے میرے لیے. اب ہمارے 3 بھائی اور بہت ہی اچھے بھائی، 3 بہنیں. میرے ابو نے کہا تیرے جیسی ایک ہی بیٹی ہو تو کافی ہوتا ہے. یہ میرے لیے دنیا کا سب سے بڑا ایوارڈ ہے جو جس کا کوئی مقابلہ نہیں. کوئی شک نہیں، کوئی شک نہیں. تیری جیسی بیٹیوں پہ بیٹے قربان. بس یہ حالانکہ ابو کی ساری اولاد بہت اچھی ہے، میرا خود اچھی ہوگی نا، لیکن بس وہ اللہ کا کرم، میرے ابو سے کوئی تعلق پیار ایسا وارہانہ نہیں. یہ بیٹی اور باپ کا ہوتا ہے. ابو کی چلے گئے 5 سال ہو گئے ہیں، لیکن میں آج بھی روز قبرستان جاتی ہوں، ان کے پاس بیٹھتی ہوں، ان کو ساتھ جو ٹائم ہم سپینڈ کرتے تھے وہ کرتی ہوں، میموریز یاد کرتی ہوں. اچھا میم، جب آپ کے جسم سے وہ روح کے نکلنے کا پروسیس شروع ہوا، آپ حیرت میں تھی، تکلیف میں تھی، یہ کیا کیفیت تھی اس وقت؟ اچھا مجھے نا اس ٹائم میں
तकलीफ ऐसा इतनी मुझे याद नहीं, तकलीफ नहीं थी। फालजी कैफियत थी? हाँ ऐसी था आप कि बेबस जैसे थी? हाँ बेबस थी। ये था कि मैं बोलना चाहती थी, बोल नहीं पाती थी। एक चीज प्रोसीजर हो रहा है कि मैं उसको रोक नहीं सकती थी। उसको बस ये था कि मैं सिर्फ देख सकती हूँ कि हो क्या रहा है, मैं कर कुछ नहीं सकती। लेकिन इवन मैं अब्बू को बताना चाहती थी कि मेरे साथ ये हो रहा है, लेकिन मेरे खामोश होंठ खामोश हो गए थे। और अल्लाह का जो प्रोसीजर चल रहा था वो चल रहा था। दर्द था? दर्द नहीं था, खौफ? कोई दर्द खौफ भी नहीं था। अच्छा, ये आपको एहसास हो रहा था कि कोई नादीदा, कोई गैर मरई, कोई ऐसी ना दिखने वाली कुव्वत है जो आपके जिस्म और रूह को लदा कर रही है, एहसास हो रहा था? मुझे ये हाँ बिल्कुल पता चल रहा था कि कोई मेरी रूह को जिस्म से पकड़ के ऐसे निकाल रहा है। हाँ बिल्कुल, ये एहसास था कि ऐसे आहिस्ता आहिस्ता जैसे खींचते नहीं है, मतलब उसमें आहिस्तगी थी, कोई दरिंदगी नहीं थी, आहिस्तगी थी। ऐसे खींचते खींचते मुझे पता चल रहा है ये ट्रैवल हो रहा है, ये यहाँ तक पहुंचा। तो फिर बहुत सारा शोर मैंने सुना, और उसके बाद जहाजों के इंजन जैसे स्टार्ट होते हैं ना, वाइब्रेशन, और फिर यहाँ से निकला जैसे जोर पूरा लगता है ना एक, वो अल्लाह बेहतर जानता है कि उसकी हिकमत क्या थी, वो क्या था। मेरी अक्ल बहुत नाकिस है, मैं वो अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ हरफ बहरफ, क्योंकि अल्लाह को जवाब दे रहा है, झूठ सच नहीं आप मिला सकते। लेकिन मेरी ये कैफियत थी। ख़वातीन हज़रात, अल्लाह ताला जब इंसानों को पैदा करता है तो आम इंसान जब दुनिया में कुछ चीज़ तख्लीक करते हैं ना, तो अगर वो कप बनाएगा तो सारे कप एक जैसे होंगे, अगर वो गिलास बनाएगा सारे गिलास एक जैसे होंगे, कोई कुर्सी मेज़ बनाएगा एक जैसे होंगे। लेकिन रब की तख्लीक की जो ब्यूटी है ना, उसकी हर चीज़ पहले से डिफरेंट होती है। एक फूल है, दूसरा फूल डिफरेंट है, तीसरा फूल डिफरेंट। इनकी इवन के इंसान है, उसकी फिंगर टिप्स आप देख लें, आंखों का रंग देख लें, पूरी दुनिया में अरबों खरबों जितने भी इंसान मौजूद आए गए, हर एक पहले से डिफरेंट है। ये उसकी तनव्वो, उसकी वैरायटी, उसका वखरापन है। इसी तरह मैं अक्सर कहता हूँ कि जब अल्लाह की ज़ात इंसानों को हैरान करना चाहती है, कुछ गैर मामूली लोग पैदा करते हैं। हमारी जो मैम सादिया सोहेल मेरी बहन है, ये उन लोगों में शामिल है। तो मैं अक्सर कहता हूँ कुछ लोग जिनके रूहानी यूनिट्स ऑन होते हैं, वो दुनिया में आते हैं, लेकिन उनकी दूसरी मखलूक़ात यहाँ पे जो है जिन्नात हैं या आस्कर वर्ल्ड के मेंबर हैं, जो जिनकी तख्लीक का मादा हमारे वाला नहीं है, तो अल्लाह ताला इन लोगों को वो सलाहियत देता है, इनके अंदर वो यूनिट्स या तीसरी आँख या बातनी आँख खुली होती है, ये उनको देख सकते हैं। तो हम मैम से ये भी सवाल करते हैं कि आया ज़िंदगी में जो एक तो ये हमारी फिजिकल वर्ल्ड है, यहाँ तो हम सारे लोग जिंदा कायम हैं, एक हमारी दूसरी कौम है जिसे रब आने से पहले, हमारे आने से पहले अल्लाह ताला ने यहाँ पे जन्नात को बसेरा किया था। तो क्या कभी आपने उनको देखा या उनसे वास्ता पड़ा, या आपको कभी ये कैफियत से गुजरी कि कोई उस दुनिया का चीज़ आप देख रही हैं? बिल्कुल, ये मेरी दादी जो थी उनमें ये अब्बू बताते हैं, मैं छोटी थी तो उनका इंतकाल हो गया। बड़ी रूहानी शख्सियत थी, 9 बेटियों और 1 बेटे की माँ थी, और बड़ी 9 बेटियाँ। मेरे अब्बू 9 बहनों के इकलौते भाई थे। तो जब जो जिंदा थे तो कितनी बहनें जिंदा थी? माश सारे ही और तो लाड। हाँ, अब्बू के फिर अब्बू की जिंदगी में बड़ी वाली गई हैं, छोटी जिंदा थी। तो अब्बू के बाद 9 माएँ थी अब्बू के पास। हाँ, अब्बू के पास तो बहनें वो जो बाप से, हमारे भाई से इश्क करती थी अपने अब्बू से, मतलब हमारे अब्बू उनके भाई। क्योंकि मेरी दादी फिर उसके बाद बेवा हो गई, इतने बच्चों के साथ बेवा हो गई, और फिर कश्मीर से, हम जम्मू कश्मीर से माइग्रेट होके आए। आपका कलर बता रहा है कि आप इस दुनिया के नहीं हैं। तो जम्मू कश्मीर कौन सा इलाका था? जम्मू का कोई देहात था, मुझे याद नहीं, अब्बू बताते होते थे, मेरे दिमाग में इस टाइम नहीं है वहाँ का। और अब्बू हरन जब माइग्रेट किया, हमारे मेरे एक फुप्पा उसमें शहीद भी हुए, और बहुत सारी बच्चियों को बचा के ये लोग वहाँ से निकाल के लाए। और जिस तरह, तो अब हमारी ट्रेनिंग में ना खून में पाकिस्तान की मोहब्बत डाली गई है कि तुम्हें नहीं पता कि कितनी कुर्बानियों से ये मुल्क मिला है। तो अच्छा, वो दादों में हमारी में ये चीज़ था, बेबे जी हम कहते थे। बेबे जी में वो अब हमजाद भी देख लेती थी। हाँ, अच्छा, उनके पास भी सलाहियत थी? उनके पास थी, उन्हीं से शायद कुछ मुझे आई है, मेरा कोई कमाल नहीं है ना। मैंने वो बहुत इबादत गुजार थी, बहुत ही नेक। वो हमारे कैंट के मौलवी मंजूर साहब हमारे वहाँ इमाम मस्जिद थे, बहुत ही नेक आदमी। कैंट वाले सारे ही लोग उनको जानते होंगे। वो जब सुबह फजर पढ़ के वॉक करते थे तो बेबी जी गुजर रही होती थी, तो वो उनको भी सलाम करती थी, उनके हमजाद को भी करती थी। सुभान तो वो मौलवी साहब को पता था कि इनको नजर आता है, और वो हमारे घर में उस टाइम जो हमारा आबाई घर था उसमें जन्नात का बहुत था आना जाना। मैंने जन्नात की तलावत भी सुनी है, उनको देखने का भी मुझे बार हाँ
اور جہاں پہ موجود ہوتے ہیں پازیٹیو یا نیگیٹو، اللہ تعالیٰ مجھے اس چیز کا بھی آگاہی دے دیتے ہیں، میری تو کوئی اوقات نہیں ہے، اور کوئی ایسی معاملات جہاں گڑبڑ ہے، کوئی ایسا گھر، کوئی ایسے آفیسز، اور دیکھنے کے تو واقعات بے شمار ہوئے ہیں میرے ساتھ، میں نے زندگی میں بہت بار آمنا سامنا ہوا، اور اچھوں سے بھی، بہت خطرناک والوں سے بھی، اور ایسے بھی دیکھے جو بہت ہیلپنگ، اور معصوم بچوں کی شکل میں بھی دیکھے، ان کی مطلب فیملیز دیکھی پوری کی پوری، تو اللہ نے یہ دیا، اور اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے۔ خواتین و حضرات، مجھے بہت سارے دوست جموں کشمیر سے فون کرتے ہیں، سوپور سے، پھر سری نگر سے فون کرتے ہیں، بے شمار میری بیٹیاں بیٹے، مجھے سینکڑوں لوگ اب ہو گئے جو مجھے فون کرتے ہیں، تو آپ کے لیے بڑی اچھا پروگرام کہ آپ کی بیٹی یا آپ کی بہن جو جس کا جین، جس کا ڈی این اے، جس کا بلڈ وہ جموں کشمیر سے ہے، اور آپ بالکل انجوائے خوش کریں گے کہ آپ وہاں آپ کے علاقے کی بیٹی میرے سامنے بیٹھی ہوئی ہے، اور جس کے روحانی یونٹ 100 ہیں۔ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا مادی جسم سب کچھ ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے مادی جسم کے اندر کچھ ایسے یونٹس رکھے ہوئے ہیں، کسی کا کشف کے ساتھ، کسی کا الہام کے ساتھ، کسی کا باطن کے ساتھ، کسی تیسری آنکھ کے ساتھ، جب کوئی بندہ ریاضت سے، مجاہدے سے ان کو کھولتا ہے۔ لیکن جو میری بہن ہے یہ اور ان کی دادی، یہ نیچرل ٹیلنٹ تھا، انہوں نے اتنی ریاضت مجاہدہ شاید نہیں کیا، لیکن ان کے اندر یہ نیچرل ٹیلنٹ تھا کہ ان کو یہ نظر آتے تھے۔ ابھی ہم جنات کے حوالے سے بہت ساری باتیں کریں گے، وقت ہوا چھوٹے سے بریک کا، جڑے رہیے گا، بڑی شاندار پروگرام جاری و ساری ہے، واپس آتے ہیں ایک بریک کے بعد۔